خوش نصیب ہے جس پہ رسول راضی ہو. جسے جسے کہو گے ہم مانیں گے رضی اللہ, شرط یہ ہے کہ پہلے بطول راضی ہو. اونجرا کے سامنے زکریا البر سید ناظر حسین شاہ صاحب پڑھیں گے. زہرا جی دی نظر تلو کہہ دیا دیا باؤں چڑھے بندے مائتا چلے آئے اتروا
Assalamu
عرب دي ماهي نام غريب